अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अलीज़ा की दुनिया द वर्ल्ड ऑफ अलीज़ा में आपका वेलकम है। हम लोग सुन रहे हैं खुदा बोल रहा है और ये खुदा बोल रहा है का एपिसोड 7 है। मैं रुखसत होने की इजाज़त चाहता हूँ। फरिश्ते ने उसकी बेखुदी को देखते हुए कहा, मगर उसरा ने जवाब नहीं दिया। वो तो बस वक़ार को देखे जा रही थी। खुशी और मुसर्रत के मारे उसकी ज़बान गुम हो चुकी थी। फरिश्ता खामोशी से आगे बढ़ गया। मेहमानों के करीब पहुंचकर वो रुका और अब्दुल्ला से मुसाफा करते हुए बोला, सरदार के कदम मुबारक हों। अब्दुल्ला के इनकिसार के साथ सर झुकाते हुए कहा, बरकत तो सिर्फ मेरे रब के नाम में है। फिर फरिश्ता वक़ार की तरफ मुखातिब होते हुए बोला, आप जाइए, आपकी बेगम आपसे मिलने के लिए बेचैन है। वैसे मैंने तो आपसे कहा था कि आप पहले उनसे तन्हाई में मिल लें, लेकिन आप मुज़िर थे कि साथ में सरदार अब्दुल्ला को ज़रूर ले आएंगे। फरिश्ते ने अब्दुल्ला की तरफ इशारा करते हुए कहा तो वक़ार ने उससे कहा, शुक्रिया दोस्त, आपने उसरा के आने की इत्तला पहले ही दे दी थी। मुझे यकीन है कि उसरा को मुझसे ज़्यादा इससे मिलकर खुशी होगी। जैसे आपकी मर्ज़ी, ये आपकी बादशाही है, जो आप चाहेंगे वही होगा। वैसे मलका उसरा को मैंने ये तो नहीं बताया कि सरदार अब्दुल्ला कौन हैं, मगर बिलवास्ता तौर पर उनका तारुफ ज़रा सा करा दिया है। शुक्रिया, वक़ार ने कहा और उसरा की सिमत तेज़ी से चला गया। फरिश्ते ने खुद्दाम को इशारा किया और ख़ुद आगे बढ़ गया। खुद्दाम फरिश्ते का इशारा समझकर अदब से बाहर की सिमत मुड़ गए। अब्दुल्ला अकेला खड़ा रह गया। वो मुसलसल अपनी माँ उसरा को देख रहा था। उसरा बज़ाहिर उसकी हम उम्र बल्कि देखने में छोटी ही थी, मगर जन्नत में लोग उम्र से नहीं, रिश्तों से एक दूसरे को पहचानते थे। वक़ार उसका हम उम्र होते हुए उसका बाप था और उसरा उसकी माँ। उसके दिल में उनके लिए वही सारे जज्बात थे जो किसी बेटे के दिल में अपने माँ बाप के लिए हो सकते हैं। और उसने तो जिंदगी में पहली दफ़ा अपनी माँ को देखा था। उसके लफ्ज़ में जो मिठास और जो मोहब्बत थी, वो दूर खड़ा उसे महसूस कर रहा था। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। उसने ममता के लम्स को बगैर छुए महसूस कर लिया था। इसी असना में वक़ार चलता हुआ उसरा के पास पहुंचा। उसरा जो अभी तक मुसलसल वक़ार को देख रही थी, उसके करीब पहुंचकर उसे छोड़कर अब्दुल्ला को देखने लगी। इस मौके पर एक अजनबी का यहाँ मौजूद होना उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वक़ार के आने पर खुशी का इजहार करे या इस अजनबी के यहाँ होने पर नाराज़गी का इजहार करे। वक़ार ने उसके एहसासात को महसूस कर लिया। उसरा, इससे नाराज़ न हो, इसकी कोई गलती नहीं है, इसे मैं ही यहाँ लेकर आया हूँ। उसरा ने वक़ार की तरफ रुख करते हुए उससे पूछा, ये कौन है और इस वक्त आप उनको यहाँ लेकर क्यों आए हैं? ये वही है जिसका तारुफ तुम्हारे पास मौजूद फरिश्ते ने थोड़ी देर कबल कराया था। उसरा के जहन में फरिश्ते की वो सारी बातें ताज़ा हो गईं जो उसने थोड़ी देर पहले की थी। फरिश्ते ने जिस हस्ती का तारुफ कराया था, वो यकीनन कोई बड़ी हस्ती थी। आने वाला वाक़यतन कोई बहुत बड़ा आदमी लग रहा था, मगर वो उससे मिलने क्यों आया है?
اس کے جاننے والوں میں کوئی ایسا جان پہچان والا شخص تھا ہی نہیں۔ پچھلی دنیا میں لوگ جس سے واقف تھے وہ اس کو یہاں جنت میں بھی بہت آسانی سے پہچان لیتے تھے، مگر یہ شخص اس کے لیے بالکل اجنبی تھا۔ اجنبی تھا تو وہ وقار کے ساتھ کیوں آیا تھا؟ اسرا کی سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ اسرا نے عبداللہ کو دوبارہ غور سے دیکھا، مگر اس کی آنکھوں میں شناسائی کی کوئی رمق نہ پیدا ہوئی۔ عبداللہ اپنی جگہ پر کھڑا اسرا ہی کو دیکھے جا رہا تھا۔ وقار نے اسے قریب آنے کا اشارہ کیا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے اس کے قریب آیا۔ قریب آنے پر اسرا نے دیکھا کہ وہ رو رہا تھا۔ اسے روتا دیکھ کر اسرا کے دل میں کچھ ہوا۔ وہی ہوا جو ایک ماں کو اپنے معصوم بچے کو روتا ہوا دیکھ کر ہوتا ہے، مگر اسرا کو اس احساس کے پیدا ہونے کی وجہ سمجھ میں نہیں آئی۔ اسرا کے کانوں میں وقار کی آواز آئی، اسرا، میں نے سوچا تھا کہ جنت میں تمہارے آنے پر تمہیں ایسا تحفہ دوں گا جو تمہیں ہمیشہ یاد رہے گا۔ یہ تمہارا تحفہ ہے۔ ویسے تو یہ ایک بہت اونچے درجے کا جنتی ہے، لیکن یہ ہمیشہ تم سے چھوٹا رہے گا، حتیٰ کہ تم ان کے کان بھی کھینچ سکتی ہو۔ اس لیے کہ یہ تمہارا بیٹا عبداللہ ہے۔ اسرا نے بے یقینی سے وقار کو دیکھا، پھر دوبارہ وقار کی طرف دیکھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ حقیقت اور بے یقینی کی جنگ کچھ دیر جاری رہی۔ آخر کار اس جنگ میں حقیقت کی جیت ہوئی۔ اسرا کی آنکھیں بہنے لگی اور اس نے دونوں ہاتھ پھیلا کر کہا، میرا بچہ، میری جان، میرا عبداللہ۔ اسرا کی اس بات پر عبداللہ دوڑتا ہوا آیا اور اسرا سے لپٹ گیا۔ دونوں ماں بیٹا رو رہے تھے۔ پھر اسرا نے اسے اپنے سامنے کرتے ہوئے اسے اوپر سے نیچے تک دیکھا۔ عبداللہ، تجھے تو میں اس طرح جوان دیکھی ہی نہیں سکی تھی، مگر اب دیکھا ہے تو لگتا ہے خدا نے سارے جہاں کا نور میرے گود میں ڈال دیا ہے۔ عبداللہ نے اسرا کے قدموں میں بیٹھ کر اس کے ہاتھوں کو بوسہ دیا۔ امی، میں نے آپ کو کبھی نہیں دیکھا تھا، مگر آپ کو ہمیشہ یاد کیا تھا۔ میں سوچتا تھا کہ میری امی کیسی ہوگی۔ آپ تو بہت اچھی ہیں، بالکل بابا جیسی۔ آپ دونوں نے تو اس جنت میں میرا قد بلند کر دیا ہے۔ نہیں میرے بیٹے، قد تو تم نے ہمارا بلند کیا ہے۔ تمہاری وجہ سے جو عزت ہمیں ملی ہے اور ملے گی وہ ہماری حیثیت سے بہت زیادہ ہے۔ پھر عبداللہ ماں کے قدموں سے اٹھا اور باپ کے ہاتھوں کو بوسہ دیتے ہوئے بولا، شکریہ بابا، آپ نے آج میری جنت کو پورا کر دیا۔ آج میری ہر محرومی مجھ سے دور ہو گئی ہے، مگر اب تمہیں اپنا وعدہ پورا کرنا ہوگا۔ وقار نے کہا، میں نے تمہیں تمہاری ماں سے ملوا دیا ہے، اب تم مجھے میری بیٹی سے ملواؤ گے۔ بیٹی؟ اسرا نے وقار کی بات پر حیرت سے اسے دیکھا۔ ہاں اسرا، عبداللہ کی بیوی نائمہ تمہاری بیٹی ہوئی نا؟ عبداللہ نے اسرا کی طرف رخ کرتے ہوئے کہا، امی، میں کل ہی آپ کو اپنے گھر بلاتا ہوں۔ آپ نائمہ سے مل کر بہت خوش ہوں گی۔ اس کے لیے بھی آپ سے ملنا باعث مسرت ہوگا۔ کیوں نہیں بیٹا، اسرا نے بڑے شوق سے کہا، مجھے اس سے مل کر سب سے زیادہ خوشی ہوگی۔ اچھا، اب میں چلتا ہوں بابا، نائمہ کو آپ لوگوں کے بارے میں بتانا ہے۔ بیٹا رکو صحیح، اسرا اسے روکنا چاہ رہی تھی، مگر عبداللہ نے اجازت لیتے ہوئے کہا، امی، اب ساری باتیں کل ہوں گی۔ یہ کہتے ہوئے عبداللہ وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا، سر جھکا کر سلام کیا اور
آگے چل بسا۔